तरीके से तुमने समाया है हुसैन को, किस तरीके से प्यासा कर पाया है तुमने हुसैन को। सबको जवाब देना, सबको जवाब देना, जो जो अमल करेगा उसको जवाब देना है, याद रखो सबको जवाब देना। अफसोस होता है मुझे ऐसे मुसलमानों के ऊपर जो अपने आप को मुसलमान देते हैं। حضرت مسلم بن عقیل رضی اللہ تعالیٰ 18,000 لوگوں سے بیعت لے چکے، جب بیعت کا سلسلہ کا سلسلہ چل پڑا تو امام مسلم علیہ السلام نے جو ہے اپنے خاصد کو مکے کے لیے روانہ کر دیا۔ ادھر یزید لعین کے پاس جب بات پہنچ گئی تو میٹنگ کے اسماء گفتگو جو ہے جب لوگوں کی باتیں کرامت ثابت نہیں ہو رہی تھی تو ایک اٹھتا ہے، ایک اٹھ کے کہتا ہے کہ جو ہے اب صرف ایک ہی بات باقی ہے، وہ یہ کہ جو اگر کوفی اگر ساتھ چھوڑ دے امام مسلم کا، ساتھ چھوڑ دے اگر امام حسین کا، تو پھر پورے روئے زمین پہ جو ہے جائے پناہ نہیں ہوگی ان کے لیے۔ اگر یہ اپنے وعدے پہ وفا کر گئے تو پھر یزید یقین دان پورے روئے زمین پہ پھر تیرے لیے کوئی جگہ نہیں۔ تب کرنا کیا پلاننگ یہ کرنی ہے کہ کوئی ایک ایسے جلاد کو بلایا جائے جو کسی کا بھی خیال کرنے والا نہ ہو، ان کے اوپر جو ہے کوفہ کا گورنر بنا کر ان کے اوپر مسلط کر دیا جائے۔ تو اس وقت سب سے بدبخت شخص بصرہ کے گورنر ابن زیاد کو بلایا گیا، ابن زیاد کو بلایا گیا، اور حضرت نعمان بن بشیر جو اس وقت کوفہ کے گورنر تھے ان کو معزول کر کر ان کو ہٹا کر یہاں پہ جو ہے ابن زیاد کو جو ہے مقرر کر دیا گیا۔ ابن زیاد اپنے ساتھ 500 لوگوں کو لیتا ہو اور وہاں سے روانہ ہوتا ہے۔ بصرہ میں جو ہے پہلے تقریر کرتا ہے کہ لوگوں سنو، مجھے آج صبح حسین ابن علی کا خاصد ملا کہ وہ لوگوں کے درمیان میں آیا تھا چھپتے چھپاتے بصرہ والوں کو یہ دعوت دینے کے لیے کہ کوفہ کے لوگ یزید کی بات کا انکار کر رہے ہیں، تم بھی اگر میرے ساتھ ہو جاؤ تو تم کو ایک صحیح خلیفہ ملے گا، وہ خلیفہ تو شریعت کے اوپر عمل کرتا ہے، تو کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ کے مطابق انصاف کرتا ہے، وہ تمہارے درمیان میں خلیفہ بنے گا اور تمہارے درمیان میں عدل و انصاف کو قائم کرے گا۔ یہ قاصد جو آیا ہے تو لوگوں نے یہ سمجھ لیا کہ یہ قاصد یزید کی طرف سے آیا ہے کہ یزید کہیں کسی کو آزمانے کے لیے یہ خط تو نہیں بھیجا ہے، جبکہ یہ خط یزید بن معاویہ کی طرف سے نہیں آیا، یہ حسین بن علی کی طرف سے آیا اور میں اس قاصد کو سر عام قتل کرتا ہوں۔ سب سے پہلا قتل امام علی مقام کی طرف سے اس قاصد کا ہوا، قتل کر دیا گیا۔ اب لوگوں کے درمیان میں تقریر کرتا ہوں، تقریر اس بات کی کرتا ہے کہ لوگوں سنو، میں تمہارے درمیان میں اپنے بھائی کو یہاں کا نائب بنا کر جا رہا ہوں اور یہ میرا بھائی ہے، یہ میرے جیسائی ہے، یہ میرا بھائی ہے، میرے باپ کے جیسائی ہے کہ یہ ظلم و ستم کرنے والا، اگر تم نے اس کی بغاوت کی تو میں قریب کے لوگوں کی وجہ سے دور کے لوگوں کو بھی پکڑوں گا، اگر کسی دور والے نے اگر بغاوت کی تو دور والوں کی وجہ سے قریب والوں کو بھی پکڑوں گا، کسی کو نہیں چھوڑا جائے گا، ہر کسی کو کیف کردار تک پہنچایا جائے گا، ہر کسی کے اوپر ظلم و ستم کے پہاڑ توڑے جائیں گے، کسی کو بھی جو ہے زندہ سلامت نہیں رکھا جائے گا، ان کی جائیدادوں کو جو ترک کر دیا جائے گا، ان کی جائیدادوں کو لوٹ لیا جائے گا، اتنی جو ہے
جو ایسی تقریر کرتا ہے کہ لوگوں کے اندر ایک تھرا شروع ہو جاتا ہے, لوگ تھرانے لگتا ہے. ابن زیاد کا پہلے ہی وہاں پہ کافی دبدبہ تھا, وہ 500 لوگوں کو ساتھ لیے کوفہ کے لیے روانہ ہو جاتا ہے. جب کوفہ کے لیے وہ روانہ ہوتا ہے تو اس اثناء راہ کچھ لوگوں کو یہ پتا چلتا ہے کہ ان کے ارادے ٹھیک نہیں ہیں, کہ لوگ نواز رسول کے قتل کے در پہ ہیں, تو لوگ کچھ ساتھ چھوڑ دیتے ہیں, تو وہ لوگوں کی پرواہ نہیں کرتا, آگے پتا چلا جاتا ہے. اب شام کا وقت ہو گیا اور یہ راستہ کون سا اختیار کرتا ہے, یہ کوفہ آنے والا حجاز مقدس کا راستہ اختیار کرتا ہے. حجاز مقدس کا لبانہ اوڑھ لیتا ہے, اس کے بعد جو ہے مغرب اور عشاء کے درمیان کے وقت میں حجاز مقدس سے آنے والے راستے سے ایک کوفہ میں داخل ہوتا ہے. جو بھی داخل ہو گیا لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ امام علی مقام آ گیا, ایک شور ہو جاتا ہے کہ مرحبا یا ابن رسول اللہ, مرحبا کے نعرے بلند ہوتے ہیں. لوگوں کے درمیان میں شور بن گیا کہ حسین ابن علی آ چکے ہیں, حسین ابن رسول اللہ آ چکے ہیں. لوگوں کے درمیان میں ایک شور برپا ہو گیا, لوگ جو در جو آنے لگے, جو در جو آنے لگے, جمع ہونے لگے, ایک کثیر بھیڑ جمع ہوگی. اب یہ بالکل سر نیچا کیا ہوا, دل کے اندر جو ہے کڑکڑاتے ہوئے یہ دیکھتے ہوئے کہ یزید کے خلاف کتنی بغاوت یہاں پہ ہو چکی ہے, یزید کے خلاف یہاں پہ جو ہے بغاوت کا علم جو ہے الگ جو ہے کتنا بلند ہو چکا ہے, لوگوں کو اب کتنی تنبیہ کرنی ہے. یہ سوچتا ہوا اپنے سر کو چھکائے ہوئے جو ہے گورنر ہاؤس پہ پہنچتا ہے. اوپر سے نعمان بن بشیر جو گورنر کوفہ ہے آواز دیتے ہیں کہ اے ابن رسول آپ چلے جائیں یہاں سے, میں اپنا منصب بھی آپ کے حوالے نہیں کروں گا, نہ میں آپ کے خلاف جو ہے تلوار جو ہے اپنی میان سے جدا کروں گا, میں آپ کا جو ہے چاہنے والا ہوں, آپ چلے جائیں, میں آپ کے خلاف بیعت بھی نہیں کر سکتا, میں آپ سے بہت محبت کرنے والا ہوں. یہ الفاظ کا سننا تھا کہ ابن زیاد کے دل میں جو ہے اور جو ہے ایک حسد کی آگ بھڑک اٹھتی ہے کہ کوفہ کا گورنر بھی غلام یہ اہل بیت بتا رہا ہے, اپنے آپ کو اہل بیت کا جو ہے غلام داخل کر رہا ہے کوفہ کا گورنر بھی, تو اس کے دل میں جو ہے حسد کی آگ اٹھتی ہے. فوری کہتا ہے کہ مر جائیے, نیچے اتار اور دروازہ کھول. ایک قریب ٹھہرے ہوئے شخص نے آواز سنی, پیچھے پلٹ کر کہنے لگا کہ یہ تو جلاد ابن زیاد ہے, لوگوں ہم جن کے منتظر تھے امام علی مقام کے لیے وہ امام نہیں ہے بلکہ یہ قصاب ہے. اس کا سننا تھا اور جو ہے اس کا پارا جو ہے آسمان کی طرف بڑھنے لگا, لیکن اس کو ابھی اس شخص کو پکڑنا نہیں تھا, سر نیچا کیا ہوا ٹھہر گیا, دروازہ کھولا گیا, اندر چلا گیا. گورنر ہاؤس میں پہنچ گئے, حضرت نعمان بن بشیر کو جو ہے معذور کر دیا, آپ کو کہا کہ جو ہے پہلے لوگوں کو جمع کرو, صبح سمجھ مجھے ان سے بات کرنی. نعمان بن بشیر تمام لوگوں کو جو ہے منادی کرا دے گا, لوگوں کو جمع کر لیا گیا. اب یہ چھت پر ٹھہر کر گفتگو کرتا ہوں کہ کیا ہو گیا ہے لوگوں تمہیں, کیوں جو ہے تم یزید کی مخالفت میں ٹھہرے ہو, آج بھی ایسے ہی یزید کے چاہنے والے ہیں. دیکھیے مسجدوں کے ممبروں سے آواز دیتے ہیں کہ یزید معاذ اللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آج بھی ممبر رسول پہ سوار ہو کے جگر گوشہ رسول پہ جو ہے تکلیف دیتے ہیں, آج ممبروں سے پکار کے کہتے ہیں کہ یزید صحیح ہے. اللہ تاریخ کے اوراق پڑے پڑے ہیں کہ یزید کے جیسا فاسق, یزید کے جیسا فاجر, یزید کے جیسا ظالم, یزید کے جیسا ظالم, یزید کے جیسا جو ہے ظلم کرنے والا, بربریت کرنے والا, جو ہے شراب میں لط پت رہنے والا, عورتوں کا ناش دیکھنے والا, آج تک کوئی اور پیدا نہیں ہوا. اس یزید کو جو ہے اپنا امام سمجھتے ہیں, سمجھنے دے ان کی تقدیر یزید کے ساتھ ہے, ان کی تقدیر یقینی طور پہ یزید کے ساتھ ہے. یزید کو جو اپنا امام سمجھتے تو سمجھنے دے. عزیزان محترم لوگوں کو جمع کر لیا,
گفتگو شروع ہو گئی. ایک تحذیر آمیز لہجے میں، ایک بلند آواز کے ساتھ ابن زیاد لوگوں کو کہتا ہوں کہ مسلم بن عقیل رضی اللہ تعالیٰ کو میرے سامنے پیش کیا گیا، ورنہ جو جاگیرات تمہارے پاس ہے، جس قسم کی تقریر اس نے بصرہ میں کی تھی ویسے ہی تقریر یہاں پہ کرتا ہوں، اور جو ہمارے ساتھ ہوگا اس کو سرخ اونٹوں سے سوارا نوازا جائے گا، اس کو جو ہے یزید کا قرب حاصل ہوگا، اس کو جو ہے سکوں سے نوازا جائے گا، جو سرخ سکے ہوں گے. آج بھی بلاتے ہیں مسجد میں نماز پڑھنے کے لیے، نماز پڑھ لو 250 روپے ملیں گے. آج بھی بلاتے ہیں مسجدوں میں، یزید کی دولت آج تک ان کے پاس جمع ہے، خزانے میں ختم ہی نہیں ہو رہی. کسی کے پاس فرعون کی ہے جو دنیا کے اوپر تسلط چاہتے تھے، جو یہود ہے ان کے پاس آج بھی فرعون کی دولت ہے جو یہ چاہتے ہیں کہ دنیا کے اوپر تسلط پایا جائے، اور یہود کی فنڈنگ اس یزید کے چاہنے والوں کو مل رہی ہے تو یہ چاہتے ہیں کہ اس فنڈ کے ذریعے سے ذکر حسین مٹایا جائے. جزائے ملت سرخ سکے دیے جائیں گے، سرخ سکوں سے نوازا جائے گا، جو جیسی چاہے گا ویسی جاگیرات ملے گی. شرط یہ ہے کہ حسین ابن علی کا ساتھ چھوڑا جائے، شرط یہ ہے کہ مسلم بن عقیل کو میرے سامنے لایا جائے. لوگ جمع ہو گئے، کافی سے زیادہ ہیں لوگ جمع. اب یہاں اس وقت بھی دوستو لوگوں کا جو ایمان نہیں لرزایا تھا، لوگ جو ہے حضرت مسلم بن عقیل کے پاس جمع ہوئے، جب تک جو ہے 22,000 لوگ بھی بیعت کر چکے تھے، 22,000 لوگوں کا جو ہے لشکر امام مسلم کے پاس جمع ہو چکا تھا، اور امام مسلم رضی اللہ تعالیٰ نے اپنے برادر محترم امام علی خان کو جو خط لکھ کر جو ہے قاصد کو روانہ کر دیا تھا کہ جائے، قاصد کو یہ حکم دے دیا تھا کہ جائے اور جو امام علی خان کو ساتھ لے کر آئے تھا. یہاں حالات اب غیر ہونے لگے، ابن زیاد کا آنا ہو چکا ہے. زیدان محترم سوچو تو صحیح کہ وہ کون سے لمحات ہوں گے جس وقت امام مسلم نے جو ہے خط لکھ دیا تھا اس بات کے لیے کہ جو ہے آپ آئے، حالات سازگار ہے. قاصد کے روانہ ہونے کے تیسرے دن کے اندر اندر جو ہے یہاں یہ معاملہ ہو جاتا ہے کہ اب حالات ناسازگار ہونا شروع ہو چکے ہیں. وما علینا الا البلاغ واقر دعواہ والحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یاد رکھیے انشاءاللہ تعالی نویں رات یعنی پیر کے دن رات میں بیان 8 صبح 8 بجے انشاءاللہ.